کیا آپ؟ اپنے ساتھ باہر آنے پینا خوش ہیں؟ نہیں، آپ ایسے کیوں کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ آپ ناخوش لگ رہی ہیں. بالکل خاموش ہو رہے ہیں سنجیدہ. میں خوش نہیں ہوں اس لیے ناخوش لگ رہی ہوں. کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ کبھی کبھی انسان اس اسٹیٹ آف مائنڈ میں ہوتا ہے کہ ناخوش نہیں ہوتا مگر خوش بھی نہیں ہوتا. جیسے کلاس میں ہم کوئی ٹاپک سمجھنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، اسی طرح کبھی کبھی اپنی فیلنگس کو بھی سمجھنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. ایسے ہی خاموش رہنا ٹھیک ہوتا ہے اور سنجیدہ بھی. کہاں جانا پسند کریں گے آپ؟ آپ کی مرضی. ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ ہم لنچ پہ پہلی دفعہ باہر آئے ہیں اور آپ پسند نہ کریں. ڈیسائڈ تو آپ ہی کریں گے. آپ میری پسند کی جگہ پر کھانا کھانا پسند کریں گے؟ آف کورس، وائی ناٹ.